بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج ہم سورہ یاسین کا مطالعہ کر رہے ہیں جو 36 نمبر سورت ہے, اور اس کا مین ٹاپک لامحدود زندگی کب ہوگی انسان کی, یہ ان لمیٹڈ لائف کے جس میں کبھی موت ختم ہو جائے گی, تو اس زندگی کی پوری ڈیٹیل سورہ یاسین کے اندر ہے. یہ سورہ یاسین ایسی سورت ہے کہ جو بہت سارے لوگ اس کو حفظ کر لیتے ہیں اور اس کو یا تلاوت ضرور اس کی سنتے ہوتے ہیں, تو اس کا مطلب بھی ہمیں سمجھ لینا چاہیے. اب یہ دیکھیے کہ اس میں آپ اس کے پورے ٹاپکس دیکھیں گے تو 1-12 میں لامحدود زندگی کا تعارف انٹروڈکشن ہے, اور پھر 13-32 میں دعوت دین کی جد و جہد کا کیا ایک رزلٹ ہوا, اور اس کا جزا و سزا کا اسی دنیا میں پروف کے طور پر اللہ تعالیٰ نے کر دیا. یہ آپ پچھلی صورتوں میں بہت آپ پڑھ چکے کہ جس میں انبیاء کرام اور رسولوں کے زمانے میں اللہ تعالیٰ نے یہ کر کے دکھا دیا کہ پریکٹیکلی اسی زندگی کے اندر جزا و سزا کا سلسلہ کر دیا, اور یہ ایک پروف تھا اس کا کہ ابھی آپ سب انسانوں کا معاملہ آخرت میں ہر انسان پہ چل رہا ہے. تو اس کو اللہ تعالیٰ نے قومی حیثیت سے کچھ قوموں کو اسی طرح اپنے رسول بھیج کے میسج پہنچایا, جنہوں نے مانا ان کو اسی دنیا میں جزا ملی, اور جو نہیں مانے تو ان کو یہی سزا ملی. تو اسی کی ایک ایگزامپل ہے جو یہاں پہ اللہ تعالیٰ نے ایک باقاعدہ کیس اسٹڈیز کی طرح ایک پوری ڈیٹیل بتائی. پھر 33-46 میں اللہ تعالیٰ کی کا انسان سے کیا تعلق ہے, اس کا پورا پروف دیا, اور پھر آیات 47-83 میں آخرت میں کیا ہوگا, یعنی کیا معاملہ ہوگا. آپ نے کئی بکس شاید پڑھی ہوں گی کہ جس میں لکھا ہوگا کہ جناب قیامت میں کیا ہوگا اور اس طرح کی تفصیل, تو بڑی خوفناک باتیں وہ کرتے ہیں. تو اس کی بجائے اصل طریقہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کے قرآن میں ہم پڑھ لیں کہ اس میں اللہ تعالیٰ نے بتایا ہوا ہے کہ جناب کیا کیا پروسیس ہوگا. تو اس کو بھی ہم سورہ یاسین میں بھی یہی پڑھ لیں, اور پھر یہی پوری ڈیٹیل سے انشاءاللہ سورۃ الرحمن میں ہم وہ بھی اگلے لیکچر میں وہ بھی کر لیں گے انشاءاللہ. تو پھر یہ ہمارا پروجیکٹ جو ہے یہ کمپلیٹ ہو جائے گا انشاءاللہ. تو اب ہم اس کا ترجمہ دیکھ لیتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم, اللہ کے نام سے جو سراسر رحمت ہے جس کی شفقت ہمیشہ کے لیے. یاسین والقرآن الحکیم انک لمن المرسلین علی صراط مستقیم تنزیل العزیز الرحیم. یہ سورہ یاسین ہے, یہ سراسر حکمت قرآن گواہ ہے کہ یقیناً آپ رسولوں میں سے ہیں اور ایک نہایت سیدھی راہ پہ. یہ پورے اہتمام کے ساتھ اس ہستی کی طرف سے اتارا گیا ہے کہ جو زبردست ہے, جس کی شفقت ہمیشہ کے لیے. یعنی یہ ایک انٹروڈکشن خود قرآن پاک کو ہی اللہ تعالیٰ نے بتا دیا کہ یہ اپنے رسول محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پہ اللہ تعالیٰ نے یہ بھیجا ہے, اور اس کا مقصد یہ ہے کہ سیدھی راہ لوگوں کو مل جائے, ایک ان کے پاس ایک آپشن موجود ہو کہ وہ اگر سیدھی ہدایت میں جن میں انٹرسٹ ہے تو وہ لے سکتے ہیں. تو یہ اصل آبجیکٹو اس قرآن کا یہی ہے. لِتُنذِرَ قَوْمًا مَا أُنذِرَ آبَاؤُهُمْ فَهُمْ غَافِلُونَ لَقَدْ حَقَّ الْقَوْلُ عَلَىٰ أَكْثَرِهِمْ فَهُمْ لَا يُؤْمِنُونَ. اس لیے اتارا گیا ہے کہ آپ ان لوگوں کو خبردار کر لیں جن کے اگلوں کو خبردار نہیں کیا گیا تھا, لہذا غفلت میں پڑے ہوئے. تو ان میں سے بہت لوگوں پر ہماری بات پوری ہو چکی ہے, سو وہ ایمان نہیں لائیں گے. تو اب یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بتایا گیا کہ یہ دیکھیے, عرب میں بہت عرصے تک کافی ٹائم گزر گیا تھا کہ جب اور رسول نہیں آئے تھے, تو اب اللہ تعالیٰ نے یہ کر دیا, اور تاکہ جو لوگ بھی اللہ تعالیٰ کی ہدایت کو حاصل کرنا چاہیں تو ان کے لیے ایک آپشن اویلیبل ہو جائے. اور بہت سے لوگ یہ چونکہ غفلت میں رہے ہوئے, تو انہوں نے کبھی غور بھی نہیں کیا کہ اللہ تعالیٰ سے ملنا بھی ہے کبھی, تو اس لیے ان پر پوری انفارمیشن آ جائے.
اور پھر آپ دیکھیے کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے لے کے اب تک ہمیں 1400 ایئرس گزر گئے, تو وہاں سے مسلسل یہی قرآن ہمارے پاس موجود ہے. اور اس کو اللہ تعالیٰ نے پھر یہ بھی اہتمام کر دیا کہ اس کے ترجمے ہر زبان میں وہ کر دیے. تو اب جناب اس میں پڑھ لیں, غور کر لیں, اور جو بھی آپ نے ڈیسیژن اپنی لائف کو وہ کرنا ہے تو وہ اس کے لیے, تو یہ پوری ڈیٹیل پھر اس میں چلتی ہے. یہ اللہ تعالیٰ کا ایک لیکچر ہوتا ہے. پھر فرمایا اِنَّا جَعَلْنَا فِي أَعْنَاقِهِمْ اَغْلَالًا فَهِيَا إِلَى الْأَذْقَانِ فَهُمْ مُقْمَحُونَ. وہ ایسے متکبر ہیں کہ ان کے گردنوں میں ہم نے گویا پوک ڈال دی ہیں اور وہ ٹھوڑیوں تک پہنچے ہوئے ہیں, سو ان کے سر اٹھے رہ گئے. یعنی اب یہ خاص طور پر مکہ مکرمہ کے جو لیڈرز تھے تو ان کا بتایا گیا کہ انہوں نے کہ تکبر ایسا اختیار کیا کہ ان کی اکڑ کے ساتھ جناب گردن وہ بنی ہوئی ہے, اور وہ جناب اللہ تعالیٰ کے اس قرآن کو پہ غور بھی نہیں کرتے حالانکہ میسج پورا پہنچ جاتا. وَجَعَلْنَا مِن بَيْنِ أَيْدِيهِمْ سَدًّا وَمِن خَلْفِهِمْ سَدًّا فَأَغْشَيْنَاهُمْ فَهُمْ لَا يُبْصِرُونَ وَسَوَاءٌ عَلَيْهِمْ أَأَنذَرْتَهُمْ أَمْ لَمْ تُنذِرْهُمْ لا يؤمنون. ہم نے ان کے آگے بھی ایک دیوار کھڑی کر دی اور ان کے پیچھے بھی ایک دیوار کھڑی کر دی ہے, اس طرح ہم نے ان کو ڈھانک دیا سو انہیں اب کوئی سمجھائی نہیں دے رہا ہے. ان کے لیے برابر ہے کہ آپ انہیں خبردار کریں یا نہ کریں, وہ نہیں مانیں گے. اب ظاہر ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے کے جو منکرین تھے تو وہ ایسے کٹر ہو چکے تھے کہ جناب انہوں نے ہدایت کو اختیار ہی نہیں کرنا, اور خود ڈیسیژن انہوں نے اپنے شوق سے لیا تھا کہ نہیں جی ہم تو بس جناب جس شرک پہ ان کی ایک عادت بنی ہے بس ہم وہی پہ رہیں گے. تو اللہ تعالیٰ نے بتا دیا اس پہ کمنٹس کے یہ ہے, تو پھر اللہ تعالیٰ ہدایت نہیں دیتا انہیں, انہی کو دیتا ہے کہ جن میں ایک نیت درست ہو. تو ان کی نیت ایسی تھی تو یہ ہے. تو اب دیکھیے کہ یہ جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے کے لوگوں کی ایک پوری جو ڈیٹیل بیان فرمائی ہے تو سیم ایک کیس اسٹڈی ہو کے ہم لوگوں پہ بھی آ جاتا ہے کہ ہم لوگ بھی اگر ہدایت کو اختیار نہیں کرنا چاہتے تو ہماری حیثیت بھی ایسے توق کی طرح ہو جاتی ہے کہ جس سے ہماری گردنیں فکس ہو جاتی ہیں اور وہ پھر بالکل غور بھی نہیں کرتے, تو وہ ہم لوگوں کا بھی یہی ہوتا ہے. تو اس طرح کے جو منکرین ہوتے ہیں تو ان کا رزلٹ یہ ہوتا ہے. اِنَّا تُنذِرُ مِنَ التَّبَعُ الذِّكْرَ وَخَشِيَ الرَّحْمَانَ بِالْغَيْبِ فَبَشِّرْهُ بِمَغْفِرَةٍ وَأَجْرٍ كَرِيمٍ اِنَّا نَحْنُ نُحْيِي الْمَوْتَى وَنَكْتُبُ مَا قَدَّمُوا وَآثَارَهُمْ وَكُلَّ شَيْءٍ أَحْصَيْنَاهُ فِي إِمَامٍ مُبِينٍ. اے رسول آپ تو صرف انہی کی خبرداری انہی کو خبردار کر سکتے ہیں جو نصیحت پر چلیں اور بن دیکھے خدا رحمان سے خبردار رہے, سو اس طرح کے لوگوں کو مغفرت کی اور اللہ کی طرف سے باعزت صلے کی بشارت دے دیجئے. یقیناً ہم ہی ایک دن مردوں کو زندہ کریں گے اور ان کے حساب میں بھی ہمیں کوئی مشکل پیش نہیں آئے گی, اس لیے کہ انہوں نے جو کچھ آگے بھیجا اور جو کچھ انہوں نے پیچھے چھوڑا ہے وہ سب ہم لکھتے جا رہے ہیں, ریکارڈ کر رہے ہیں, اور ہم نے ہر چیز ایک واضح کتاب میں درج کر دی ہے کہ ایک اللہ تعالیٰ کا ایک بہت بڑا ڈیٹا بیس ہے کہ جس میں ایک ایک سیکنڈ کا جو جو ہم کرتے رہے اس کا پورا ریکارڈ ہو رہا ہے. اچھا اب دیکھیے تو یہ آپ نے اور صورتوں میں پڑھا تو اصل ٹاپک قرآن مجید کا یہی ہے کہ جناب آپ کی یہ جو آج کل کی لائف ہے یہ انلمیٹڈ لائف نہیں ہے, یہ تو کچھ عرصے میں یہ زندگی ختم ہو جاتی ہے, لیکن اس کے بعد انلمیٹڈ لائف ہونی ہے, تو اس کے لیے تیار کرنے کے لیے ایک ٹریننگ کے لیے آپ کو یہ زندگی دی ہوئی ہے, تو اس میں آپ کوالیفائی کر لیں, ایک ایگزام ہے آپ کا تو وہ کر لیجئے. تو یہ اب ظاہر ہم کوئی 70-80-90 ایئرس تک رہتے ہیں اور پھر اللہ تعالیٰ کے حضور پہنچ جاتے ہیں, تو پھر فرمایا کہ اس کے بعد انلمیٹڈ لائف ہوگی, اور آج ہماری زندگی جو آج کل ہے تو اس میں ہمارے ایک ایک سیکنڈ کا پورا ریکارڈ اللہ تعالیٰ کے ہاں موجود ہے.
اب ظاہر ہے کہ قدیم زمانوں میں کتاب کا ہی طریقہ ہوتا تھا کہ جس میں لوگ ریکارڈ کرتے تھے، تو اللہ تعالیٰ کی تو ٹیکنالوجی پتہ نہیں کیا ہوگی، تو ہم بس ایک اندازہ ہی کر سکتے ہیں نا کہ جیسے پہلے بکس میں پورا ریکارڈ ہو رہا ہوتا تھا، ایسے ہی آج کل ہمارے یہاں ڈیٹا بیس میں ہو رہا ہوتا ہے، تو اس سے بھی زیادہ اچھی کوالٹی کا ڈیٹا بیس ہوگا جو اللہ تعالیٰ کا ہوگا، کہ جس میں ایک ایک سیکنڈ کا پورا ریکارڈ آ جائے گا کہ جناب ہر ہر انسان جو اس وقت تو بلین تک ہو گئے، اور اس سے آپ دیکھ لیں کہ اندازہ یہی ہے کہ 100,000 سال تو گزر گئے ہیں کہ آدم علیہ السلام سے لے کے ہم موجود ہیں، تو اتنے عرصے میں جتنے انسان گزرے ہر ہر انسان کا ایک ایک سیکنڈ کا ریکارڈ پورا موجود ہے۔ تو یہ تو اب یہ دیکھیے کہ بالکل ایک ایگزامپل ہمیں یہ مل جاتی ہے کہ جیسے ہم اپنے ایک بہت بڑی ہارڈ ڈسک کے اندر بہت کچھ ڈیٹا، اپنی ایون آواز بھی اور اپنی موویز کو بھی ہم ریکارڈ کر لیتے ہیں، تو اس سے بھی زیادہ معاملہ اللہ تعالیٰ کا ہے کہ جس میں ایک ایک سیکنڈ کا ہر انسان کا الگ چل رہا ہوتا ہے، اور اس میں تو پھر یہ ہو جائے گا کہ ایک ایک سیکنڈ میں پورا ریکارڈ ہمارے پاس بھی آ جائے گا، اور وہی اسی بیسس پہ ہمارا رزلٹ ہوگا۔ تو یہ زندگی امتحان کی ہے، تو اسی کی ڈیٹیل آگے بہت تفصیل سے آئے گی، لیکن اس وقت یہاں پہ پھر اللہ تعالیٰ نے ایک ایگزامپل کے طور پر جو اس دنیا میں اللہ نے کیا ایک واقعہ، تو اس واقعے کی ایک ایگزامپل کے طور پر بتایا کہ کیسے دعوت دین کی جدوجہد ہوئی اور اس کا رزلٹ کیا ہوا۔ وَضْرِبْ لَهُمْ مَثَلًا أَصْحَابَ الْقَرْيَةِ إِذْ جَاءَهَا الْمُرْسَلُونَ إِذْ أَرْسَلْنَا إِلَيْهِمُ اثْنَيْنِ فَكَذَّبُوهُمَا فَعَزَّزْنَا بِثَالِثٍ فَقَالُوا إِنَّا إِلَيْكُمْ مُرْسَلُونَ۔ انہیں شہر والوں کی مثال سنا دیجئے کہ جبکہ ان کے پاس رسول پیغام کے لیے آئے تھے، اس طرح کہ جب ہم نے دو رسول ان کے پاس بھیجے تو انہوں نے دونوں کو جھٹلا دیا، پھر ہم نے ایک تیسرے شخص سے ان کی تائید کی تو انہوں نے لوگوں سے کہا کہ کچھ شک نہیں کہ ہم آپ کے پاس بھیجے ہوئے آئے ہیں۔ کہ اب ہوا یہ کہ یہ دو رسول تھے کہ جو آئے، اور پھر ایک تیسرے رسول بھی آئے، تو اب انہوں نے یہ پورا میسج اللہ تعالیٰ کا میسج پہنچایا۔ تو یہ کب ہوا؟ تو اس میں مفسرین کا خیال یہ ہے ہسٹوریکلی کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے، جیسا اپنے سورہ 61 میں آپ نے پڑھا تھا کہ وہاں پہ یہ تھا کہ انہوں نے اپنے حواریوں کو، جو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے صحابہ کرام رضی اللہ عنہ تھے، ان کو آپ نے فرمایا تھا کہ بھی کیا انصاری اللہ، کہ بھی کیا آپ میرے اس میں مددگار بنیں گے؟ کہا جی ہم اللہ کے حضور بالکل حاضر ہیں۔ تو ان کو حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے فرمایا تھا کہ آپ رومن امپائر، جو کہ بہت بڑی اس زمانے میں تھی، کہ جو آج کل کا اٹلی، وہاں سے لے کے ترکی، پھر سیریا، فلسطین، ایجپٹ، اور اس سے بھی آگے تک پھر یہ لیبیا اور مراکش تک کا پورا ایریا جو ہے، یہ سارے کا سارا ان کی حکومت تھی۔ تو انہوں نے ان کو فرمایا تھا کہ بھی آپ پہ یہ اللہ تعالیٰ کا یہ جو میسج ہے جو تورات اور انجیل میں، تو اس کو آپ لے کے پہنچائیے۔ تو انہوں نے کہا تھا جی بالکل، ہم انصاری اللہ، اور ہسٹری کی جو کرسچنز نے لکھی ہے ان کی، تو انہوں نے ایک ایک شہر میں جا کے یہ دعوت دی۔ تو یہ مفسرین کا اندازہ یہ کہ یہ وہی ہیں، کیونکہ ویسے تو پہلے یہی ہوتے تھے کہ ایک رسول آتے تھے، تو یہاں پہ یہی جو صحابہ کرام تھے، جو نبی نہیں تھے لیکن وہ اب اللہ تعالیٰ کا میسج پہنچا رہے تھے، تو یہاں پہ رسول کا مطلب یہ ہے کہ وہ میسج پہنچانے والے، یعنی رسول کا لفظی مطلب یہی ہے کہ جو میسج پہنچاتے، امبیسیڈر، کہ اللہ کے امبیسیڈر کے طور پر وہ گئے اور انہوں نے اللہ تعالیٰ کا میسج پہنچا دیا۔ اور یہ اس پورے ایریا، یورپ ہو، افریقہ ہو، تو اس کا میجورٹی کا اب یہ حال تھا کہ وہ سب توہم پرستی اور شرک اور اس طرح کے معاملات میں تھے، تو ان پہ میسج پہنچایا۔ اچھا اب کہاں پہ ہوا؟ تو اس میں کچھ ایویڈنس خود کرسچنز کی ہسٹری سے ہمیں ملتا ہے کہ یہ لبنان کے ایریے میں ہوا ہے یہ واقعہ،
کہ جہاں پہ انہوں نے ایک شہر میں پہنچ کے یہ میسج پہنچایا، اور یہ تین دو صحابہ کرام تھے اور ایک پھر تیسرے نے بھی ان کی تائید کی، وہ تیسرے نے بھی آ کے یہ پورا میسج پہنچا دیا. اچھا، ان لوگوں کی ایک حیثیت تھی کہ لوگ ان سے عقیدت کرتے تھے، ان کا عزت بہت کرتے تھے، تو ان کی بات سن لیتے تھے. لیکن اب اس شہر کے لوگوں نے کیا جواب دیا؟ قالوا ما انتم الا بشر مثلنا وما انزل الرحمن من شيء ان انتم الا تكذبون قالوا ربنا يعلم انا اليكم لمرسلون وما علينا الا البلاغ المبين. تو لوگوں نے جواب دیا کہ جی آپ تو ہماری جیسے آدمی ہیں، اور خدائے رحمان نے کوئی چیز نہیں اتاری، آپ محض جھوٹ بول رہے ہیں. رسولوں نے کہا کہ جی ہمارا رب گواہ ہے کہ یقیناً ہم آپ کے پاس بھیجے ہوئے آئے، اور ہمارے اوپر اس کے سوا کوئی ذمہ داری نہیں ہے کہ صاف صاف پہنچا دیں، کہ جی ہمارا کام یہی، ہم انسان ہیں، ہم اللہ تعالیٰ کا میسج پہنچا رہے ہیں، اور یہ میسج کا ہمیں اس لیے بھیجا گیا ہے ہمیں، یعنی کس طرح اللہ کے رسول حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے ذریعے یہ آپ پہ کہا گیا ہے کہ آپ تک پہنچا دیں ہم میسج، بس اتنی بات ہے. تو اب انہوں نے ایسی بدتمیزی کی اور یہ کہا قالوا انا نطجرنا بكم لئن ينتهوا لنرجمنكم ولمسنكم منا عذاب اليم. لوگوں نے کہا کہ ہم تو تمہیں منحوس سمجھتے ہیں، اگر تم لوگ باز نہ آئے تو ہم تمہیں سنسار کر چھوڑیں گے، اور ہماری طرف سے ضرور تم بڑی دردناک صدا پاؤ گے. اچھا، اب یہ منحوس کیوں؟ انہوں نے سوچا کہ وہ جن شخصیتوں کے پوجا وہ کر رہے تھے اور شرک کر رہے تھے، تو ان کو آیا کہ بھی یہ تو اب ایسی بات توحید کی کہہ رہے، تو ہمارے جو بزرگ ہیں وہ تو کہیں اس کی وجہ سے نوست ہم پہ نہ آ جائے اور ہم بھی مارے جائیں، تو ہم بھی تمہیں سنسار کر دیں گے اگر تم اس چیز سے باز آ جاؤ تو پھر چھوڑ دیں گے. تو پھر رسولوں نے کیا جواب دیا؟ قالوا طائركم معكم ائن ذكرتم بل انتم قوم مسرفون. رسولوں نے جواب دیا کہ تمہاری نحست تمہارے ساتھ ہی ہے، کیا اتنی بات پر کہ تمہیں یاد دہانی کی گئی ہے؟ نہیں، بلکہ تم حد سے گزر جانے والے لوگ ہو. یعنی یاد دہانی کیا ہے کہ بائی نیچر ہر بچے کو ایک نیچرلی پتا ہوتا ہے کہ بھی ایک ہی اللہ ہے، اور ایک ہی اللہ ہے، تو وہیں سے یہ پورا میسج انسان کو پہنچتا ہے، انسان کو تب پتہ چلتا ہے. تو یہ اب انہوں نے بتایا کہ بھی دیکھو یہ شرک کی نحست آپ نے پہلے ہی ہے، تو اس لیے آپ اس سے بچیں. تو یہ آپ کو تو ہم صرف میسج پہنچا رہے ہیں اور کچھ نہیں کر رہے، ہم تو آپ کو کوئی زبردستی کچھ آپ پہ نہیں کر رہے معاملہ. تو یہ اب اللہ تعالیٰ نے ان کی ہیلپ کس طرح کی؟ وَجَاءَ مِنْ أَقْصَى الْمَدِينَةِ رَجُلٌ يَسْعَى قَالَ يَا قَوْمِ يَا قَوْمِ اتَّبِعُوا الْمُرْسَلِينَ اتَّبِعُوا مَنْ لَا يَسْأَلُكُمْ أَجْرًا وَهُمْ مُهْتَدُونَ. یہی موقع تھا کہ جب اللہ نے تیسرے سے تائید فرمائی، اس طرح کے شہر کے پرلے سرے سے ایک شخص دوڑتا ہوا آیا اور آ کر کہنے لگا میری قوم کے لوگوں، رسولوں کی پیروی کرو، ان لوگوں کی پیروی کرو کہ جو تم سے کوئی صلہ نہیں مانگتے اور راہ راست پر ہیں. اچھا، اب یہ اندازہ یہی ہے کہ ان کا یہ جو صاحب تھے کہ جو انہی اسی قوم کے تھے، تو اب یہ کرسچنز کی ہسٹری کے اندر یہ ہے کہ یہ لبنان کے ایریے میں ہوا، تو وہ صاحب دور سے جب ان کو یہ پتہ چلا کہ بھئی یہ اللہ تعالیٰ کا میسج حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے پہنچنے آئے ہیں اور لوگ یہ، تو وہ بھاگتے ہوئے آئے اور انہوں نے آ کے اپنی قوم کو پوری ڈیٹیل بتائی کہ بھی آپ ان رسولوں کی آپ پیروی کریں، کہ اصل ہدایت یہ ہے کہ جس کو نیچرلی انسان کو پتا ہے کہ ایک ہی اللہ ہے، لیکن ظاہر ہے کہ مختلف لوگ لیڈرز جو ہیں وہ کوئی اپنے اپنے بزرگوں کی پوجا کرنے لگتے ہیں، اس کے مزار بنا لیتے ہیں یا ان کے بت بنا دیتے ہیں اور ان کی پوجا کرنے لگتے ہیں، تو اس طرح وہ کر رہے تھے. تو بھئی یہ کر کے ان کو کہ تاکہ ان کے، اور پھر وہ اسی بیسس پہ وہ خود مذہبی لیڈر بن جاتے تھے، کہ ظاہر ہے کہ جو بھی مندر بنا دیا تو چلو جی اسی کے وہ مین ان کی حیثیت بن جاتی تھی مذہبی لیڈر کے طور پہ.
تو لوگ ان کی عقیدت کرتے تھے، ان کے سر چومتے تھے اور سب کچھ کر رہے ہوتے تھے اور ان کے پاؤں چومتے تھے، تو یہ پوری ان کی عادت بنی ہوئی تھی۔ تو اب خود انہی قوم کے شخص کے جن کی کوئی خاص سٹیٹس تھا، تو وہ آئے اور لوگوں کو وہ بتانے لگے پوری ڈیٹیل۔ اب پتہ نہیں کہ انہوں نے یہ ون ٹو ون کرتے رہے یا ہو سکتا ہے کوئی اس طرح کا ایک لیکچر کی شکل انہوں نے بنائی، جیسے بھی ہو یہ اللہ بہتر جانے انہوں نے کیسے یہ میسج کیا۔ اور پھر مزید وہ صاحب جو انہوں نے یہ فرمایا کہ اسی قوم کے وہ تھے کہ جو حضرت عیسیٰ علیہ السلام پہ ایمان لا چکے تھے۔ وَمَا لِيَ لَا أَعْبُدُ الَّذِي فَطَرَنِي وَإِلَيْهِ تُرْجَعُونَ أَتَّخِذُ مِن دُونِهِ آلِهَةً إِن يُرِدْنِ الرَّحْمَنُ بِالضُّرِّ لَا تُغْنِي عَنِّي شَفَاعَتُهُمْ شَيْئًا وَلَا تُنْقِذُونَ إِنِّي إِذًا لَفِي ضَلَالٍ مُبِينٍ انی آمنتو بربکم فاسمعون۔ تم مجھے بھی برگشتہ کرنا چاہتے ہو، مگر میں تم سے پوچھتا ہوں کہ میں اس ہستی کی بندگی کیوں نہ کروں جس نے مجھے پیدا کیا، اور اسی کی طرف تم سب لوٹائے جاؤ گے۔ کیا اس کے سوا دوسروں کو معبود بنا لوں؟ اگر خدا رحمان مجھے کوئی تکلیف پہنچانی چاہے تو ان کی سفارش میرے کچھ بھی کام نہ آئے گی اور نہ وہ مجھے چھڑا سکیں گے۔ ایسا کروں تو کچھ شک نہیں کہ پھر تو میں کھلی گمراہی میں جا پڑوں گا۔ میں تمہارے رب پر ایمان لایا ہوں، تو آپ بھی میری بات سن لیں۔ تو وہ اپنے قوم کے لوگوں کو پورا ڈیٹیل وہ بتا رہے تھے۔ اب یہ ہو سکتا ہے کہ انہوں نے کچھ منٹ میں کیا، اور یہ بھی لگتا ہے کہ ہو سکتا ہے ان کو کچھ ٹائم ملا، ایک ایک بندے کو لے جا کے وہ بتاتے رہے، ایکسپلین کرتے رہے، چل رہا تھا سلسلہ۔ تو اب جب ان کا یہ سلسلہ چل رہا تھا تو ان کے جو مذہبی لیڈر تھے کہ جنہوں نے مندر بنائے ہوئے تھے اور وہ پوجا جن بزرگوں کے بت اور قبروں پہ وہ کر رہے تھے، تو انہوں نے کہا کہ یار اس بندے کو تو مارو، کیونکہ اس کی وجہ سے زیادہ اثرات آ رہے ہیں کہ وہ توحید کی دعوت کو لوگ اب کہیں ان پہ اثر نہ آ جائے، تو ہماری پوری جو لیڈرشپ ہے وہ پوری تباہ ہو جائے گی۔ تو انہوں نے یہی کیا کہ یہ انہی کے صاحب جو دعوت پہنچا رہے تھے تو انہی کو شہید کیا۔ تو پھر اللہ تعالی نے فرمایا قیل ادخل الجنة قال یا لیت قومی یعلمون بما غفر لی ربی وجعلنی من المکرمین۔ ارشاد ہوا کہ جنت میں داخل ہو جاؤ، تو اس نے یہ بشارت سنی تو کہا کہ یہ جو میرے رب نے مجھے بخش دیا اور مجھے عزت والوں میں شامل کیا ہے، اے کاش میری قوم اسے جان لیتی۔ کہ وہ اب ظاہر ہے کہ وہ بھائی اتنی ایفرٹ سے دعوت پہنچا رہے تھے تو ان کو اب شہید کیا، تو ظاہر ہے زخمی ہوں گے اس ٹائم۔ تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے وہ فرشتوں نے میسج میں بتا دیا، اب ظاہر ہے کہ یہ وہی فرشتے ہوں گے کہ جو انسان کو کہ قبض کر دیتے ہیں روح کو۔ تو انہوں نے بتایا کہ بھی آج ہی آپ کو اب جنت کی طرف سے بشارت آ رہی ہے، اب آپ اسی میں سیدھے چلے جائیے گا، آپ شہید ہوں گے۔ تو انہوں نے کہتے ہوئے کہ اب جو آخری کچھ سیکنڈ یا منٹ ہوں گے ان کی اس آج کل کی زندگی کے، انہوں نے کہا کہ میرے رب نے بخش دیا، اس سے یہی تو کامیابی ہے جو میری ہو گئی ہے، میں عزت والا بن گیا ہوں، کہ کاش میری قوم جان لے تو وہ بھی ایمان لے۔ تو انہوں نے ہو سکتا ہے کہ جو بھی ان کے آس پاس ان کی قوم کے لوگ ہوں گے تو ان تک پہنچ گئی ہوگی بات کہ ابھی دیکھو عین فوت ہوتے ہوئے ان کو یہ بات آئی ہے، تو یہ تو بالکل سچ ہوگی، تو یہ ان کو لگا ہوگا۔ وَمَا أَنزَلْنَا عَلَىٰ قَوْمِهِ مِن بَعْدِهِ مِن جُنْدٍ مِّنَ السَّمَاءِ وَمَا كُنَّا مُنزِلِينَ إِن كَانَتْ إِلَّا صَيْحَةً وَاحِدَةً فَإِذَا هُمْ خَامِدُونَ۔ اس کی قوم پر اس کے بعد ہم نے آسمان سے کوئی فوج نہیں اتاری اور اس طرح کے کاموں کے لیے ہم اتارا بھی نہیں کرتے، وہ ایک ڈانٹ ہی تھی اور وہ دفتن بجھ کر رہ گئے۔ یعنی پھر ان کی جو قوم جو ان کو شہید کی تھی، تو اب وہ جو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے جو صحابہ تھے تو ان کو تو آ گیا آرڈر کہ آپ جائیں، واپس جائیں، آپ کسی اور شہر میں جائیں، اور اس شہر کے جتنے لوگ جو منکرین تھے ان کو اللہ تعالیٰ نے کچھ نہیں کیا، کوئی جنگ کچھ نہیں معاملہ کیا، بلکہ صرف ایک ڈانٹ ہی تھی، ایک ہلکی سی آواز ہی ہے اور سارے مارے گئے۔
ان کا یہ ہو گیا. تو اللہ تعالیٰ نے اس لیے رسولوں کے زمانے میں اس لیے کرتے رہے تاکہ یہ واقعہ ہوتا رہے, تاکہ لوگوں کو پتہ چلے کہ جناب اللہ تعالیٰ کا حساب ایسے چلتا ہے. ہم سب ہر انسان کا ایسے ہونا کہ آپ کے ذہن میں یہ سوال ہوگا کہ یہ جو تین صحابہ کرام رضی اللہ عنہم جب وہ سفر کے لیے آئے تھے اور انہوں نے جہاں تھا تو کس لوکیشن پہ, اس پہ کچھ کرسچنز نے اس پہ ریسرچ کی ہوئی ہے تو وہ آپ کے سامنے شیئر کر دیتا ہوں. یہ دیکھیے, آپ پہلے سورۃ الصف میں آپ یہ پڑھ چکے ہیں کہ یہ جو اپوسٹل تھے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے صحابہ کرام رضی اللہ عنہم نے, انہوں نے کس طرح سے مختلف لوکیشنز میں رومن امپائر میں یہ دعوت پہنچائی تھی. اب پہنچاتے پہنچاتے یہ پہ کوئی خاص ایک ایسا شہر تھا کہ جہاں پہ شرک زیادہ تھا, اور وہاں پہ انہوں نے دعوت دی تو لوگوں نے بڑا وہ جناب اعتراض کی اور بدتمیزی کی جو قرآن پاک میں اس کا ذکر آیا. تو وہیں کے اسی قوم کے ایک صاحب آئے, انہوں نے آ کے پوری یہ ڈیٹیل جب یہی دعوت کی بات کی تو ان کو شہید کر دیا انہوں نے. تو پھر اللہ تعالیٰ نے اس کو بھی پھر اس شہر کو بھی تباہ کر دیا. تب کرسچنز نے جس نے ریسرچ کی ہے تو اس کو آپ یہ سامنے دیکھ لیں, اس کا لنک آپ کے سامنے حاضر, آپ دیکھ سکتے ہیں, تھری اپوسٹلز آف جیسس علیہ السلام, کہ ان کے یہ تین صحابہ کرام جو آئے تھے ان کو اپوسٹلز کہتے ہیں, تو انہوں نے کیا کیا تھا. آرکیولوجسٹ تھنکس دے مے ہیو فاؤنڈ دا لاسٹ رومن سٹی آف جولیس دا ہوم آف تھری اپوسٹلز آف جیسس. یعنی انہوں نے یہ بتایا کہ جناب ایک ان کی آرکیولوجی کے ساتھ جو ریسرچ کی ہے تو اس میں پتا چلا ہے کہ یہ رومن امپائر کا ایک شہر تھا جولیس, تو یہاں پہ یہ تین اپوسٹلز تین صحابہ کرام آئے تھے, اور ان کے نام بھی بائبل میں یہ آتے ہیں, پیٹر, اینڈریو اینڈ فلپ رضی اللہ عنہ, یہ تینوں وہاں پہ آئے تھے. تو پھر کیا ہوا, اب ملٹی لیئرڈ سائٹ ڈسکورڈ آن دا ناردرن شور آف دا سی آف گلیلی از دا بیتسیدا, اور وی کین سے بیتسیدا ویلی نیچر ریزرو از دا اسپاٹ دا ٹیم بلیوز. تو اب یہ ان کی ریسرچ ہے کہ یہ گلیلی یہ ایک چھوٹی سی بڑی جھیل ہے دریائے اردن کے ساتھ ساتھ, اور یہ جو ایریا آ رہا ہے اب یہ اسرائیل میں آ رہا ہے اور عین لبنان کے بالکل بارڈر کے پاس ہے یہ ایریا. تو اب آپ یہ دیکھیے, تو یہ لوکیشن ہے, یہ دیکھیں یہ گلیلی ہے, اور یہاں پہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی دعوت اس ایریے کے آس پاس بہت پہلی. تو اس کے اندر یہ ایرک برج یہاں پہ آئی ہے, تو یہ آئے ہیں سامنے. تو اب ظاہر ہے کہ یہ جن اسکالرس نے ریسرچ کی ہے تو ٹھیک ہے, لگتا ہے کہ اس میں ایک لگ سکتا ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے صحابہ کرام رضی اللہ عنہم نے جو دعوت ہے وہ پہلے ایریاز میں سٹارٹ کی تھی انہوں نے. تو ٹھیک ہے کہ انہوں نے قریبی ایریاز سے انہوں نے دعوت کو سٹارٹ کیا ہوگا, اور وہیں سے پھر یہ اسپیشلی لبنان اور پھر سیریا اور فلسطین کے ایریاز تک انہوں نے اس دعوت کو پہنچایا. تو یہ ایکسپیکٹڈ یہی ہے کہ یہ ایریا ہوگا جو اب تک ریسرچ ہوئی. ہو سکتا ہے کہ مزید آرکیولوجی کی جب مزید ریسرچ ہو تو یہ جو آثار نکلیں, ہو سکتا ہے اس سے کوئی اور اچھا ایریا بھی مل جائے, تو ٹھیک ہے کہ لیکن لگتا یہی ہے کہ یہ پورا محلہ جو ہے اس طرح سے تباہ ہوا تھا. تو جناب یہ ایک ایویڈنس, آپ اس پہ غور کر سکتے ہیں. تو پھر مزید اس میں ارشاد فرمایا. اب اس کے بعد اگلا سٹیپ ہوا, یا حسرتن علی العباد ما یأتیہم من رسول الا کانوا بہ یستہزئون الم یروا کم اہلکنا قبلہم من القرون انہم الیہم لا یرجعون وَإِن كُلُّ لَمَّا جَمِيعُ لَدَيْنَا مُحْضَرُونَ. افسوس بندوں پر ان کے پاس کہ جو رسول بھی آیا وہ اس کا مذاق ہی اڑاتے رہے, تے رسول اے محمد رسول آپ کے مخاطبین بھی اسی وقت یہی کر رہے, کیا انہوں نے دیکھا نہیں کہ ان سے پہلے کتنی قوموں کو ہم نے
ہلاک کر دیا کہ ان کے لوگ اب ان کی طرف کبھی لوٹ کر نہیں آئیں گے، اور کچھ شک نہیں کہ ایک دن یہ سب ہمارے ہی حضور میں اکٹھے حاضر کیا جائیں گے۔ تو اس کے لیے آپ کو سیمپل چاہیے، تو میں نے پچھلی سورتوں میں، سورت القصص میں بھی اور سورت العنکبوت میں بھی پوری آپ کو پکچرز بنا دی تھی۔ تو جیسے آپ ابھی چلے جائیے، آپ مدینہ منورہ میں چلے جائیں، خود محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر بھی اور آپ کا پورا وہ موجود ہے، اور ان کی ہسٹری کو پڑھ لیں، اور وہ مسلمانوں کی نہیں بلکہ خود دیگر قوموں نے، ہندوؤں نے، کرسچنز نے جو مسلمانوں کی ہسٹری پڑھی ہے، لکھی ہے، اس کو پڑھ لیجئے، تو ان کو کیسے پھر اس دنیا میں جزا ملی ہے، اور جو ان کی قوم تھی کہ جو ایمان نہیں لائے لیڈرز، ان کو یہیں پہ اس دنیا میں ہلاک کر دیا تھا۔ اچھا، پھر آپ مدینہ منورہ سے 300 کلومیٹر چلے جائیں، مدائن صالح دیکھ لیں، جو آپ سے 6000 سال پہلے حضرت صالح علیہ السلام کی پوری قوم تباہ ہو گئی، لیکن ان کے گھر آج بھی موجود ہیں۔ اب جا کے ابھی بھی ان کے گھروں کے اندر جا کے دیکھ سکتے ہیں، چیک کر سکتے ہیں، اس کا پورے کیمیکل ٹیسٹ جو ہے وہ بھی کر لیں وہاں پہ، تو آپ کو ایک اندازہ ہو جائے گا کہ واقعی سچ مچ ہوا ہے، تبھی اس کے بعد پھر آبادی نہیں ہے وہاں، کہ شہر ہیں بنے ہوئے۔ اور اس طرح میں نے وہ بھی بتایا تھا کہ ترکی کے اور ایران کے بارڈر میں آپ کو ارارات پہاڑ مل جائے گا، کہ جس کے بالکل ٹاپ پہ وہ حضرت نوح علیہ السلام کا جو سمندری جہاز تھا، تو اس کے فوسلز آج بھی موجود ہیں، آپ جا کے چیک کر لیجئے۔ اور قرآن مجید میں بھی اور بائبل میں بھی یہی پوری ڈیٹیل، پرانی ہسٹری بک سے یہ سب آ رہا ہے کہ جناب یہی ہوا ہے ان کا۔ تو بھی سیم یہی جزا اور سزا ہم سب کے ساتھ ہونا ہے، تو جناب یہ ہے جس کی ہمیں تیاری کرنی ہے، اور اگر کرنا چاہیں تو انشاءاللہ آپ کے لیے اصل یہ ہے۔ تو پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے ہم سے تعلق کیا ہونا چاہیے، اس کو اگلے لیکچر میں ہم کور کرتے ہیں۔ ابھی آپ کے ذہن میں جو بھی سوالات ہیں، جتنی آپ نے ابھی سٹڈی کی ہے، اس میں آپ ای میل کر لیجئے، تو پھر اس کو بھی واضح ہم کر سکتے ہیں، اور انشاءاللہ اگلے لیکچرز میں ہم پھر دیکھیں گے کہ اللہ تعالیٰ سے ہمارا ایک سائنٹیفکلی کیا تعلق ہے، اور سائنٹیفکلی اللہ تعالیٰ نے بتا دیا ہمیں، اور اس کا ہمارے ساتھ معاملہ ہے کیا۔ تو جناب جزاک اللہ خیر و احسن الجزا۔